नहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्लिमु अला रसूलिल करीम अम्मा बादु फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। सामीन हज़रात अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। उम्मीद करता हूँ कि तमाम अहबाब ठीक होंगे। आज 13 रजबुल मरजब शरीफ का दिन है और आज के दिन हज़रत अली पाक करमल्लाहु वजहुल करीम आपकी विलादत बासादत है। तो उसी हवाला से आपकी विलादत और सीरत के हवाला से चंद बातें आप अहबाब के सामने गोश गुजार करने का शरफ हासिल करूँगा। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ये जो भाई चचा जान भाई हज़रत अली पाक करमल्लाहु वजहुल करीम आपकी विलादत बासादत का जब वक़्त करीब था तो आपकी अम्मी जान हज़रत फ़ातिमा बिनते असद रज़ियल्लाहु ताला अन्हा आप काबे शरीफ का तवाफ़ कर रही थी। तो आप फरमाती हैं कि मैं तवाफ़ करती करती जब चौथा चक्कर मैं काबा शरीफ का काट रही थी तब मुझे दर्द शुरू हुई। तो मैं परेशान हो गई कि अब बच्चे की विलादत का वक़्त भी करीब है और मैं तवाफ़ कर रही हूँ काबा शरीफ का, तो मैं अब क्या करूँ, किधर जाऊँ। तो मुफस्सिरीन किराम फरमाते हैं कि अल्लाह ताला की तरफ से हुक्म आया कि ए फातिमा बिनते असद आगे बढ़ और यहीं बच्चे की विलादत होगी। और आप आगे बढ़ के एक साइड पे हुई और हज़रत अली पाक करमल्लाहु वजहुल करीम की विलादत बासादत हुई। यहाँ बहुत अहबाब एतराज़ात करते हैं कि हज़रत अली पाक करमल्लाहु वजहुल करीम आपकी विलादत बासादत जो है काबा शरीफ के अंदर नहीं हुई बल्कि काबा शरीफ के बाहर हुई है। वो कोई और बंदा था जिसकी विलादत बासादत काबे के अंदर हुई थी। लेकिन मैं आप अहबाब के सामने चंद दलाइल आपके सामने पेश करना चाहता हूँ। आप वो सुने कि हज़रत अली पाक करमल्लाहु वजहुल करीम कितने दुल्हा थे कि जिनकी विलादत बासादत काबा के अंदर हुई। आता है हदीस पाक में अल-मुस्तदरक कि ये हदीस पाक है, जिल्द नंबर है 3 सफ़ा नंबर 483। इमाम हाकम इसको रवायत नकल करते हैं कि फ़तक़त्तअतिल अख़बारु अन्ना फ़ातिमता बिन्ता असदिन वलदत अमीरुल मुमिनीन अली इब्न अबी तालिब करमल्लाहु वजहुल करीम फ़ी जौफ़िल काबा। आप फरमाते हैं कि हज़रत अली पाक करमल्लाहु वजहुल करीम आप ही वो हस्ती वाला वकाल है जिनकी वालिदा हज़रत फ़ातिमा बिनते असद रज़ियल्लाहु ताला अन्हा आपने आप को जन्म काबा शरीफ के अंदर दिया। फ़ी जौफ़िल काबा, काबा के अंदर आपको जन्म दिया। और ये बस एक ही रवायत नहीं है कि इमाम हाकिम ने जो रवायत नकल की है, नहीं, बल्कि बहुत सारे जनाब दलाइल हैं, बहुत सारे मुसन्निफीन हैं, बहुत सारी कुतब हैं जिनके हवाले ये हैं कि आपकी विलादत बासादत काबा शरीफ के अंदर हुई। इसके अलावा भी आप अहबाब के सामने मैं गोश गुजार करना चाहता हूँ कि आपकी विलादत बासादत काबा शरीफ के अंदर हुई। इमामुल मुअख्खिरीन अबुल हसन अली बिन हुसैन अल-मशहूदी रहमतुल्लाह अलैह आप फरमाते हैं कि आपकी विलादत काबा के अंदर हुई। उस्मान बिन अबर आप फरमाते हैं कि आपकी विलादत काबा के अंदर हुई। इमाम शम्सुद्दीन मोहम्मद बिन अहमद कुर्तबी रहमतुल्लाह अलैह आप फरमाते हैं कि आपकी विलादत काबा के अंदर हुई। कमालुद्दीन अबू सालिम मोहम्मद बिन तलहा शाफई रहमतुल्लाह अलैह आप फरमाते हैं कि आपकी विलादत काबा के अंदर हुई। सुलेमान बिन इब्राहीम अल हनफी फरमाते हैं कि आपकी विलादत काबा के अंदर हुई। इमाम अहमद बिन हजर मक्की आप फरमाते हैं कि आपकी विलादत काबा के अंदर हुई। अल्लामा इब्ने जोजी रहमतुल्लाह अलैह मुहक्किक के असर अल्लामा उस्तादुल मुहद्दिसीन मुल्ला अली कारी फरमाते हैं कि आपकी विलादत काबा के अंदर हुई। आरिफ कामिल अल्लामा अब्दुर रहमान जामी रहमतुल्लाह अलैह, जलीलुल कदर मुअर्रिख नूरुद्दीन हलबी रहमतुल्लाह अलैह शाफी आप भी फरमाते हैं कि आपकी विलादत काबा के अंदर हुई। हज़रत मारूफ सीरत निगार हज़रत मोमिन हसन शबलंजी मिस्री रहमतुल्लाह अलैह आपका भी यही कौल है। अल्लामा हुसैन बिन अली अल काशिफी रहमतुल्लाह अलैह आपने भी फरमाया कि आपकी विलादत काबा के अंदर हुई।
شیخ عبدالحق محدث دہلوی رحمۃ اللہ علیہ، آپ نے بھی فرمایا کہ آپ کی ولادت کعبہ کے اندر ہوئی ہے۔ عمدۃ الفقہاء شاہ عبدالعزیز رحمۃ اللہ علیہ، حضرت شاہ ولی اللہ محدث دہلوی رحمۃ اللہ علیہ، حضرت شیخ عبدالرحمن صفوری رحمۃ اللہ علیہ، آپ نے بھی فرمایا کہ آپ کی ولادت کعبہ کے اندر ہوئی ہے۔ آگے حضرت خواجہ غریب نواز، یہ وہ حشیہ والا وقار ہیں جنہوں نے 90 لاکھ کو کلمہ پڑھایا ہے۔ حضرت معین الدین چشتی اجمیری رحمۃ اللہ علیہ ولادت کعبہ کے اندر ہوئی۔ خواجہ نظام الدین اولیاء محبوب سبحانی رحمۃ اللہ علیہ، سند الوارثین علامہ عارف باللہ جلال الدین رومی رحمۃ اللہ علیہ، آگے مفسر قرآن غازی کشمیر علامہ سید ابو الحسنات قادری رحمۃ اللہ علیہ، آپ نے بھی یہی فرمایا۔ آگے حکیم الامت علامہ مفتی احمد یار خان نائمی رحمۃ اللہ علیہ، آپ نے بھی یہی فرمایا کہ آپ کی ولادت کعبہ کے اندر ہوئی ہے۔ حکیم الامت کے آگے حضرت شیخ سعدی رحمۃ اللہ علیہ، حضرت سیدی محدث اعظم رحمۃ اللہ علیہ کے شاگرد رشید، خاص شاگرد امام اہل سنت علامہ غلامہ سور رضوی رحمۃ اللہ علیہ، شارح بخاری شریف، آپ نے بھی فرمایا کہ آپ کی ولادت کعبہ کے اندر ہوئی۔ آگے پھر شارح بخاری علامہ محمود احمد رحمۃ اللہ علیہ، آپ کا بھی یہی قول ہے۔ محدث اثر امام المحدثین حضرت غازی زمان کے شاگرد رشید علامہ غلام منصور سعیدی رحمۃ اللہ علیہ، آگے محقق اصل مفتی خان محمد قادری رحمۃ اللہ علیہ، امام المناظرین محمد ضیاء اللہ قادری رضوی رحمۃ اللہ علیہ، کولرا شریف پیر نصیر الدین نصیر رحمۃ اللہ علیہ، آپ نے بھی فرمایا کہ آپ کی ولادت کعبہ شریف کے اندر ہوئی۔ آگے اہل حدیث کے بعد مرزا حیرت دہلوی دیوبندی، انہوں نے بھی فرمایا کہ آپ کی ولادت بسعادت کعبہ کے اندر ہوئی ہے۔ اتنے دلائل میں نے آپ کے سامنے رکھے ہیں، ان میں سے کوئی بھی غلط ہو میں ذمہ دار ہوں، اور اتنے دلائل کے بعد بھی اگر کوئی کہے کہ نہیں جی آپ کی ولادت کعبہ کے اندر نہیں بلکہ کعبہ کے باہر ہوئی ہے، تو میں ان کے لیے ایک جملہ ہی دینے لگا ہوں، یہ ان کے لیے کافی ہے کہ جو آپ کہہ رہے ہیں یہ تحقیقات ہیں، آپ تحقیق کہتے ہیں، لیکن ہمارے پاس ایسے صوفی ہیں جنہوں نے یہ تکرار کیا ہے کہ آپ کی ولادت کعبہ کے اندر ہوئی ہے، ان کو یہ شرف حاصل ہے کہ وہ اپنے پاس بٹھا کر نبی پاک کی زیارت کروا سکتے ہیں، یہ آزاد وہ رکھتے ہیں۔ اور جب آپ کی ولادت ہوئی، ولادت بسعادت کے 3 دن بعد نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آپ کی امی جان آئی، تو آپ کا بیٹا ہوا ہے لیکن آپ پھر بھی رو رہی ہیں، تو عرض کی کہ حضور یہ بیٹا تو ہوا ہے لیکن مجھے لگتا ہے کہ یہ نبینہ ہے۔ نبی پاک نے فرمایا کہ اماں جی مجھے یہ دیں، چچی جی مجھے یہ بیٹا دیں۔ تو جب آپ نے اٹھایا نا تو حضرت علی پاک نے نظریں کھولی، اپنی نظریں اٹھائیں، آنکھیں کھول کے نظریں اٹھائیں اور سیدھی نبی پاک کی نظروں میں لگا دی، ٹک ٹک لگا کر دیکھ رہے ہیں۔ جب آپ جوان ہو گئے تو آپ سے کسی نے پوچھا کہ حضور بچپن میں آپ نے آنکھیں کیوں نہیں کھولی تھی؟ تو آپ نے ایک ہی جواب دیا، آپ نے فرمایا کہ مجھے اللہ نے فرمایا کہ تو ہے وجہ اللہ، تو جہاں میں پیدا ہوا وہ تھا بیت اللہ، تو میرے دل کی یہ مرضی تھی کہ جب آنکھیں کھلے تو سامنے حبیب اللہ ہو۔ کیا شان ہے آپ کی، کیا مقام ہے آپ کا، اور آپ کو اللہ تعالیٰ نے ایسا علم عطا فرمایا تھا، بلکہ نبی پاک نے فرمایا کہ آنا مدینۃ العلم و علی بابھا، میں علم کا شہر ہوں اور علی اس کا درمیانہ دروازہ ہے۔ تو واقعتاً اللہ تعالیٰ نے آپ کو علم کا سمندر عطا کیا تھا۔ ایک بندہ ایسا تھا جو آپ کے دور کے اندر اس نے یہ کام کیا کہ اس نے کہا کہ میں اپنی بیٹی کے ساتھ نکاح کروں گا، تو اس کی بیوی اپنے خاوند کو کہنے لگی کہ یہ اپنی بیٹی سے نکاح کرنا شریعت محمدی میں یہ جو ہے نا حرام ہے، تو آپ ایسا کریں کہ خلیفہ وقت حضرت علی پاک سے یہ مسئلہ پوچھیں۔ اور اب اس نے ایک خط لکھا حضرت علی پاک کو کہ پوچھنے لگا کہ حضور ایک پودا ہے، اس کو میں نے اپنے گھر میں لگایا، اب وہ جوان ہو گیا ہے، تو کیا میں اس کا پھل کھا سکتا ہوں؟ وہ پھل اس کا مجھ پہ حلال ہے یا حرام ہے؟ تو علی پاک نے اس کا یہ سوال ہی نہیں دیکھا،
بلکہ اس کے دل کی کیفیت کو بھی دیکھا۔ اگر یہ مسئلہ کسی مفتی سے آپ پوچھیں گے تو وہ یہی کہے گا کہ وہ اس کا پھل کھانا حلال ہے، لیکن علی پاک نے خط کا جواب دیا۔ علی پاک نے فرمایا کہ اس درخت پہ آڑا چلایا جائے، اگر اس میں سے بھوڑا نکلے تو وہ حلال ہے، اگر اس میں سے خون نکلے تو حرام ہے۔ شان تھی، یہ مقام تھا آپ کا، آپ کی شان ولا الورا ہے، اگر ہم بیان کرتے رہیں تو ختم نہیں ہوتی۔ اللہ تعالی ہم سب کو عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اور میں پھر آپ احباب سے عرض کرنا چاہتا ہوں کہ اگر ہماری باتیں اور ہماری ویڈیوز آپ کو احباب کو اچھی لگتی ہوں تو برائے مہربانی اس ویڈیو کو لائک بھی کریں، بلکہ تمام ویڈیو کو لائک کریں، اس کے بعد ان کو شیئر کریں گا اور چینل کو ضرور سبسکرائب کر دیجیے گا۔ اللہ تعالیٰ سب کو عمل کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔ وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔